جو شخص محفل حیدر میں آ نہیں سکتا, جو شخص محفل حیدر میں آ نہیں سکتا, علی کے نام کا نعرہ لگا نہیں سکتا, علی کے نام کا نعرہ لگا نہیں سکتا, علی کے بچے اجازت اگر نہیں دیں گے, علی کے بچے اجازت اگر نہیں دیں گے, کسی کا باپ بھی جنت میں جانا